Welcome to Dream Decode. Dream Decode Season 3 Episode 12. अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ड्रीम डिकोड यानी ख्वाबों की दुनिया में खुश आमदीद। इंसान अमूमी तौर पर ऐसे ख्वाब देखता है जैसे वाक़यात उसकी ज़िंदगी में रोज़मर्रा रूनुमा होते हैं। कुछ लोग अपनी हालिया परेशानियों की वजह से थोड़े से अजीब ख्वाब देखते हैं और कुछ लोग अपनी नफ्सियाती ख्वाहिशात और अपनी नफ्सियाती उलझनों की वजह से इंतहाई अजीब व गरीब और नाकाबिल बयान ख्वाब देखते हैं। हमारी कोशिश होती है कि ड्रीम डिकोड में हम ऐसे ख्वाबों की बात करें जिनमें इशारे हैं या खुशखबरी के अलामात मौजूद हैं और उन ख्वाबों के मानी समझाने की कोशिश करें जो ज़्यादातर लोग नींद की हालत में देखते हैं। ऐसे अनोखे और इनफरादी ख्वाब जो किसी इंसान की अपनी जहनी हालत के नतीजे में दिखाई दें हमारा मौजू नहीं है। इस चैनल का मकसद लोगों की उलझनों को हल करना और ना समझ में आने वाले सवालात जो किसी ख्वाब को देखने से पैदा हुए हों उनका जवाब देना है, और वो भी मुस्तनद किताबों में मौजूद आलिम फाजिल लोगों की ताबीरों से। अगर आप ख्वाब में कोई पैकेट या पार्सल वसूल करते हैं, जैसे कोरियर वाले लेकर आते हैं, मुफ्त आजकल तो पाउच में भी आ रहे हैं, बॉक्स में भी आते हैं, तो इसकी मुमकिन ताबीर है कि आपके लिए एक खुशगवार तफरी मुंतज़िर है जो कि अंदरून मुल्क या बैरून मुल्क का सफ़र या किसी सेहत अफजा मुकाम पर पिकनिक भी हो सकती है। लेकिन अगर आप ख्वाब में देखें कि आप कोई पैकेट या पार्सल भेज रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप किसी हल्के फुल्के नुकसान या मायूसी से हमकिनार हो सकते हैं। ख्वाब में घरेलू सामान की पैकिंग करते देखने का मतलब है कि ख्वाब देखने वाला अपनी ज़िंदगी से मुतमईन नहीं है और किसी तब्दीली का मुंतज़र है और वो चाहता है कि वो अपने पुराने हालात और जज्बात से निजात हासिल कर ले। अगर आप ख्वाब में पैकिंग कर रहे हैं और इस उलझन में गिरफ्तार है कि क्या पैक किया जाए और क्या पैक ना किया जाए, जैसे कि आमतौर पर घर की शिफ्टिंग के वक्त इस तरह की कन्फ्यूजन होती है, या आप ख्वाब में बहुत सारी पैकिंग कर चुके हैं और अब सूटकेस बंद नहीं हो रहा, तो इसका मतलब है कि आपका जहन तब्दीली कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। ख्वाब में पेस्ट्री खाने का मतलब है कि आप किसी बहुत ही चालाक और अय्यार आदमी से धोखा खाएंगे। और अगर आप ख्वाब में खुद पेस्ट्री खा रहे हैं, यानी एक नौयत ये कि पेस्ट्री आपने देखी, एक नौयत ये है ख्वाब की कि आप पेस्ट्री खा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप ज़िंदगी में पायदार दोस्तियाँ करने में कामयाब हो जाएंगे। अगर आप एक नौजवान खातून हैं और आप ख्वाब में ख़ुद को पेस्ट्री बनाते हुए देखती हैं, जैसे कि ख़वातीन को बेकिंग का बहुत शौक़ होता है आजकल, तो इसका मतलब है कि अगर वो चाहें तो भी किसी को धोखा नहीं दे सकती, यानी वो नियत करके भी धोखा देने की कोशिश करेंगी तो नाकाम हो जाएंगी। अगर आप ख्वाब में किसी बीमारी के इलाज के लिए पेटेंट यानी अंग्रेज़ी अद्वियात जिनको कहा जाता है जो आम मेडिकल स्टोर में मिलती हैं और वो इस्तेमाल करते हुए ख़ुद को देखें, तो इसकी मुमकिन ताबीर है कि आप ज़िंदगी में अपने मुस्तक़बिल को बेहतर बनाने के लिए ऐसी तदबीरें करेंगे, ऐसी तदाबीर से काम लेंगे जो मायूस को होंगी, लेकिन फिर भी आप कामयाब हो जाएंगे। यानी आप किसी को अपना आइडिया बताएंगे, यार मैं ये करना चाह रहा हूँ, तो वो सोचेगा यार ये इसने बहुत ही फजूल आइडिया पेश किया, लेकिन जब आप उस आइडिया को या उस तदबीर को अप्लाई करेंगे तो आप कामयाब हो जाएंगे। और जो आपसे हसद करते हैं वो बहुत मायूस होंगे इसके बाद। अगर आप देखते हैं कि आप किसी अंग्रेज़ी दवाएं बनाने वाली कंपनी की फैक्ट्री यानी उस कंपनी के मालिक हैं, तो आपने जितना सोचा है ना अपने करियर के बारे में, उससे बड़ा ओहदा आपको मिलेगा। ये खुशखबरी है आपके लिए। अगर आप ख्वाब में पेन या पेंसिल देखते हैं तो इसका मतलब है कि आप कम्युनिकेशन यानी अखबार या न्यूज़ चैनल या किसी इस तरह के शोबे से वाबस्ता हो सकते हैं। लेकिन अगर आप ख्वाब में सिर्फ एक पेन देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको कारोबार में नुकसान हो सकता है। ख्वाब में पेंसिलों का देखना ऐसे शोबे की खबर है जो आपको रास आएगी, यानी वो कोई भी शोबा हो सकता है लेकिन आपको सूट करेगा। अगर कोई नौजवान खातून ख्वाब में देखती है कि वो पेंसिल से कुछ लिख रही है, तो इसकी मुमकिन ताबीर है कि वो शादी के मामले में खुशकिस्मत वाक़ होंगी। अगर कोई ख्वाब में पेंशन वसूल करते हुए खुद को देखे तो इसका मतलब है कि ऐसा शख्स अगर कारोबार करेगा तो उसके दोस्त उसकी मदद ज़रूर करेंगे। अगर आप ख्वाब में ख़ुद को पसीने में शराबोर देखें तो ये नबीद है कि आप अपनी मुश्किलात पर काबू पा लेंगे। ख्वाब में पिकनिक मनाने का मतलब है कि आप हकीकी ज़िंदगी में कामयाब होंगे और आप उस कामयाबी से पूरी तरह लुत्फ़अंदोज़ भी होंगे। ख्वाब में सुई देखना और इस तरह देखना कि वो धागे के बगैर यानी सिर्फ सुई हो, तो ये जाहिर करता है कि आप अपने घर वालों से मामूली बातों पर बहस करते हैं असल ज़िंदगी में और गैर ज़रूरी बातों पर उलझते हैं। ख्वाब में किसी ऐसी दीवार को देखना जिस पर प्लास्टर हो रहा हो, यानी अभी इन प्रोसेस हो, इस बात की नबीद है कि कामयाबी आपका मुकद्दर बनेगी, लेकिन ये कामयाबी लंबे अरसे तक आपके साथ नहीं रहेगी। लेकिन अगर आप
خواب میں دیکھیں کہ پلاسٹر کا سیمنٹ آپ کے اوپر آ گیا، یعنی کسی مزدور سے آ گیا یا آپ سے آ گیا یا ویسے ہی اچانک آ گیا، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کے اندر اتنی صلاحیت ہے کہ آپ مفلسی اور تنگ دستی کی زندگی سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. یعنی آپ کے اندر ٹیلنٹ موجود ہے، صلاحیت موجود ہے، آپ سمجھ نہیں رہے اس بات کو کہ آپ یہ کر سکتے ہیں، یعنی اپنی زندگی بدل سکتے ہیں. خواب میں برتن دیکھنا ایک عام بات ہے، لیکن یہ برتن کچھ لوگوں کو کھانا پکانے والے نظر آتے ہیں، جیسے کہ دیگ یا پتیلے ہوتے ہیں بڑے والے. کچھ لوگوں کو کھانا نکالنے والے اور زیادہ تر لوگوں کو کھانا کھانے والے برتن یعنی پلیٹیں خواب میں نظر آتی ہیں. اگر آپ ایک خاتون ہیں اور خواب میں پلیٹیں دیکھتی ہیں تو یہ خواب آپ کی کفایت شار ہونے کی علامت ہے، اور ایسی خاتون کا ہونے والا شوہر اہلیت اور قابلیت کا حامل ہوگا. اور اگر خاتون پہلے سے شادی شدہ ہے تو ان کا خاوند ان سے محبت اور احترام کرے گا، اور وہ عورت اپنے گھر کا نظام بہت بہترین طریقے سے چلائے گی. انسان عام زندگی میں بہت سی چیزوں پر پالش کرتے ہیں، جیسے کہ جوتے، فرنیچر، گاڑی وغیرہ میں بھی کچھ لوگ گھر میں پالش کر لیتے ہیں اتوار کے دن. ان میں زیادہ تر جو پالش کا کام ہے وہ جوتے پالش کرنے کا. آفس جانے سے پہلے، کالج جانے سے پہلے، لوگ اپنے کام پہ جانے سے پہلے جوتے جو ہے نا ضرور پالش کرتے ہیں. اور چھٹی والے دن یا تو کوئی میٹل کی چیز گھر میں، لوگ براس کی چیزیں عام طور پہ ڈل ہو جاتی ہیں اس کو پالش کرتے ہیں، اور میٹل کی چیزیں گھر میں ڈیکوریٹو ہوتی ہیں ان کو پالش کرتے ہیں، اور کبھی کبھی گاڑی کو بھی پالش کر لیتے ہیں. لیکن اگر آپ خواب میں کسی چیز کو پالش کرتے دیکھیں تو اس کی ممکنہ تعبیر ہے کہ آپ اعلیٰ عہدے پر پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں گے. پاپ کارن کھانا ویسے بھی خوشگوار عمل ہے، یعنی آپ ویسے ہی پاپ کارن کھانے تو اچھا لگتا ہے، مزہ آتا ہے، ایکٹیویٹی اچھی ہے. ہمیشہ ایک تو نارملی آپ ہمیشہ کسی خوشی کے موقع پہ پاپ کارن کھاتے ہیں، کبھی سیڈ ہو کے بھی کچھ لوگ کھا لیتے ہیں. لیکن خواب میں اگر آپ پاپ کارن کھا رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے کسی خوشگوار سرپرائز کی نوید ہے. ہم عام طور پر کسی اپنی اندرونی چوٹ کی وجہ سے، جیسے کوئی اندر چوٹ لگ جائے، زخم نہ ہو، چوٹ لگ جائے، تو ہم بام یا مرہم لگاتے ہیں، اور ایسی زیادہ تر چوٹیں پاؤں میں لگتی ہیں. اکثر ہاتھ میں بھی لگتی ہیں لیکن زیادہ پاؤں میں لگتی ہیں. لیکن اگر آپ خواب میں اپنے جسم کے کسی بھی حصے پر خود مرہم لگاتے ہوئے دیکھیں خود کو، تو اس کا مطلب ہے کہ اصل زندگی میں آپ کو اسی جگہ یعنی جسم کے اسی حصے میں چوٹ لگنے کا اندیشہ ہے ایک تو، جہاں آپ نے خواب میں مرہم لگایا تھا. تو اس لیے بہت احتیاط ضرور کریں اگر آپ کا وزن زیادہ ہے تو، خاص طور پہ. اچھا، خواب میں اپنے جسم پر پاؤڈر لگانا، بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو پاؤڈر لگاتے ہیں پسینے سے بچنے کے لیے کہ پسینہ ایبزارب ہو جائے گا، ایک اچھی فیلنگ بھی ہوتی ہے. تو اگر آپ خواب میں اپنے جسم پر پاؤڈر لگاتے ہیں، خود کو دیکھتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آج کل جو آپ کی ڈیل چل رہی ہے جن لوگوں سے، وہ بہت لاپرواہ اور پروفیشنل نہیں ہے. اور اگر آپ خود کو مطلب اس ڈیل کے دوران پورے معاملے سے اپنے آپ کو باخبر رکھیں گے، یعنی ہر اینگل سے جائزہ لیتے رہیں گے اور مسلسل اس کو دیکھتے رہیں گے ڈیل کو ہر اینگل سے، تو آپ اس سے نقصان سے بچ سکتے ہیں، ورنہ یہ ڈیل آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے. خواب میں پرنٹر دیکھنے کا مطلب ہے کہ آپ ایک فضول خرچ شخص ہیں. پرنٹر نارملی جو گھروں میں ہوتے ہیں، جیٹ پرنٹر بھی ہوتے ہیں، لیزر پرنٹر بھی ہوتے ہیں، لیزر زیادہ تر آفیسز میں ہوتے ہیں. تو یہ علامت ہے اس بات کی، اس کا مطلب ہے پرنٹر دیکھنے کا کہ آپ ایک فضول خرچ شخص ہیں، اور اگر آپ نے کفایت شاری سے کام نہ لیا تو غربت آپ کے گلے پڑ سکتی ہے. اگر کوئی خاتون خواب میں دیکھتی ہے کہ اپنا محبوب ایک پرنٹر ہے تو وہ اپنے قریبی دوست کے انتخاب میں اپنے والدین کو خوش کرنے میں ناکام ہوئی. اگر آپ خواب میں خود کو ایک پرنٹنگ پریس میں دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ الزامات اور خاص طور پر جھوٹے الزامات کی زد میں ہیں آج کل. اگر آپ خواب میں پرنٹنگ پریس کے مالک ہیں تو یہ خواب بدقسمتی کی علامت ہے. اگر کوئی خاتون خواب میں دیکھیں کہ ان کا ہونے والا شوہر ایک پرنٹنگ پریس میں کام کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خاتون اپنے پیسے خرچ کرنے میں کنجوسی سے کام لیں گی، اور خاتون کو اس بات کا اندازہ نہیں ہوگا کہ ان کا شوہر ایک کنجوس آدمی ہے. اگر کوئی خاتون خواب میں دیکھیں گے ان کا ہونے والا شوہر ایک پرنٹنگ پریس میں کام کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ان خاتون پر پیسے خرچ کرنے میں کنجوسی سے کام لے گا، اور خاتون کو اس بات کا اندازہ نہیں ہوگا کہ ان کا شوہر ایک کنجوس آدمی ہے. ایک چیز ہوتی ہے ایگ پوڈنگ، جو عام طور پر میٹھے میں گنی جاتی ہے اور استعمال ہوتی ہے، شادیوں وغیرہ میں بھی ہوتی ہے. خواب میں پوڈنگ دیکھنے کا مطلب ہے کہ آپ کی بڑی بڑی جو سرمایہ کاری آپ نے کی بھی آلریڈی، کہیں پہ لوگوں نے پراپرٹی میں کی ہوتی ہے، شیئرز میں کی ہوتی ہے، کسی بھی جگہ پہ آپ نے جو بڑی بڑی سرمایہ کاری کی بھی ہے، اس سے آپ کو خاطر خواہ فائدہ حاصل نہیں ہونے والا. اور اگر آپ خواب میں پوڈنگ کھاتے ہیں، یعنی ایک تو صرف دیکھنا ہے اور ایک کھانا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے معاملات کی وجہ سے مایوسی کا شکار ہونے والے ہیں. اگر کوئی خاتون خواب میں پوڈنگ بناتی ہیں یعنی پکاتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جس شخص سے شادی کرنا چاہ رہی ہیں
وہ دنیا پرست آدمی ہے، اور اگر وہ اس آدمی سے شادی کر لیتی ہیں تو شادی کے بعد اس کی محبت اور دولت دونوں غائب ہو جائیں گی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دیکھتے رہیں ڈریم ڈیکوڈ۔ اللہ حافظ۔ چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کر کے نوٹیفیکیشن بر وقت چاہیے۔